الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت، وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون، وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون، وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم، إن الله يحب المقسطين. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم، ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ تبارک و تعالیٰ کا مجھ پر اور آپ سبھی حضرات اور خواتین پر بے انتہا فضل و کرم ہے، اسی کا انعام ہے، اسی کی نوازش ہے کہ اس نے ہم اور آپ کو اسلام کی دولت سے مالا مال فرمایا ہے، اور اسلام کے نام پر اسلام سے جڑے رہنے، اسلام پر عمل کرنے، اور اپنی اپنی استطاعت کے مطابق اس دین کی خدمت کرنے کے اللہ تعالیٰ نے توفیق سے نوازا ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کو، اس کی تعلیمات کو ہم اور آپ تک پہنچایا، خود عمل کر کے ہمارے سامنے عملی نمونہ پیش فرمایا، اور مختلف حالات اور مختلف مناسبتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین پر عمل پیرا ہونے کی شکل کیا ہو سکتی ہے، اس کی صورت کیا ہو سکتی ہے، یہ سب کچھ سکھلایا اور بتلایا ہے. حاضرین جمعہ، ہم اور آپ اس ملک کے اندر جن حالات سے گزر رہے ہیں، یہ آج
سماج کا ہر بچہ تقریباً جانتا ہے. یہاں اسلام کے نام پر، مسلمان کے نام پر جس قسم کی دو رخی کا مظاہرہ ہو رہا ہے، جس طرح سے مسلمانوں کے خلاف ایک ماحول بنایا جا رہا ہے اور اس کے خلاف اپنے حق کی حفاظت کے لیے، ملک میں امن و امان کو باقی رکھنے کے لیے اور ملک میں نفرتوں کے ماحول کو قابو میں رکھ کر امن و امان کے ساتھ ایک دوسرے کی طرف سے خطرہ محسوس کیے بغیر اس دنیا میں، اس ملک میں رہنے کے لیے جس طرح سے یہاں کے مسلمان کوشش کر رہے ہیں، وہیں یہاں کا غیر مسلم بھی مسلمانوں کے ساتھ کوشش کرتا نظر آتا ہے. یہ جو ہمارے اور آپ کے سامنے حالات ہیں، ان حالات میں کچھ باتیں ایسی ہیں جن باتوں کا ایک مسلمان کو جاننا سیکھنا ضروری ہے، ان کو سمجھ کر ان کا لحاظ کرتے ہوئے اپنے حالات اور اپنے مسائل کو حل کرنے کی فکر کرنا ہے مسلمان کی ذمہ داری بنتی ہے. ورنہ معاملہ یہ ہوگا کہ آدمی اپنے اپنے طور پر من چاہے فیصلے لے گا، من مانے فیصلے لے گا، تو کبھی جو ہے مشرق جائے گا، کبھی مغرب جائے گا، کبھی دین کے نام پر بے دینی کا کام کرے گا اور کبھی بے دینی کا بڑے سے بڑا کام کر کے بھی یہ سمجھے گا کہ میرے دین پر اس کی وجہ سے کوئی آنچ نہیں آتی. اسلامی شریعت کی یہ خوبی ہے، اسلامی شریعت کا یہ کمال ہے، اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی اس شریعت کی یہ خوبی ہے کہ اس دین نے ہماری اور آپ کی جہاں ہر حال میں رہنمائی فرمائی ہے، وہیں یہ جو مشکل حالات ہمارے اور آپ کے سامنے ہیں، اس ملک میں رہتے ہوئے مسلمان کے سامنے جو مسائل ہیں، ان حالات میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے، اس کی شریعت نے ہماری اور آپ کی رہنمائی کی ہے. بھائیو، ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے ایک ذمہ داری ہم اور آپ پر اگر یہ ہے کہ ہم اپنے حق کی حفاظت کریں. ہم اس ملک کے شہری ہیں، اس ملک پہ ہمارا حق ہے، یہاں ہم حق سے جی رہے ہیں. اپنی جان و مال کی، عزت و آبرو کی، اپنے معاملات، اپنے کاروبار، اپنی جائیداد، بلکہ اپنے آنے والی اگلی نسلوں کے یہاں جینے کے لیے جو حالات پرامن چاہیے، ان حالات کو بگڑتے دیکھ کر ہم جو حفاظت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، یقین مانیے اسلامی شریعت ہمیں اس بات کی تعلیم دیتی ہے، اس بات کی ترغیب دیتی ہے کہ ہم اپنے حقوق کی حفاظت کے لیے کوشش کریں. یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اور آپ اس سلسلے میں اپنی کوشش جاری رکھیں، لیکن ساتھ ہی یہ بات بھی ہم اور آپ جان لیں کہ اس کے ساتھ ساتھ ہماری یہ بھی ذمہ داری ہے کہ ہم جان و مال کی حفاظت کے ساتھ دین و ایمان کی حفاظت کے بھی برابر ذمہ دار ہیں، بلکہ دین و ایمان کی حفاظت کی ذمہ داری بھی ایک بنیادی مقصد ہے جس کے لیے یہ کوششیں آج ہماری اور آپ کی ہو رہی ہیں. آج اگر اس دنیا کے اندر یہ سچائی ہے کہ مسلمان دین و ایمان اگر چھوڑ دے اس کی جان محفوظ ہو جائے گی، وہ دین و ایمان سے دستبردار ہو جائے اس کا مال محفوظ ہو جائے گا، وہ دین و ایمان سے برات کا اعلان کرے تو اس کے اپنے حقوق، اس کے اپنی جائیداد اور اس کے اپنے شہر کا امن و امان شاید محفوظ ہو جائے. ہماری اور آپ کی یہ جو صورتحال ہے، اسے ہمیں پہلے صحیح انداز سے سمجھنا ہوگا کہ ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ایک طرف جہاں ہم اپنے حقوق کی حفاظت کی بات کر رہے ہیں، جہاں ہم اپنے جان و مال کی حفاظت کی بات کر رہے ہیں، اپنی اگلی نسلوں کو یہاں حقدار بن کر جینے کے سلسلے میں جو لازمی ذمہ داری، جو لازمی کام ہے وہ ہم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ کرنا ہے، یہ کرنے کے سلسلے میں پوری کوشش ہمیں کرنی چاہیے، وہیں خود ہمیں بھی اور اپنے بعد آنے والی نسلوں کے دین و ایمان کی حفاظت کی بھی ہم اور آپ کو فکر کرنی چاہیے. بھائیو، اگر ایسا ہوتا ہے کہ ہم اور آپ جان و مال کی حفاظت کے نام پر، جان و مال کی حفاظت کرنے کے نام پر اگر دین میں سمجھوتا کرتے ہیں، دینی مسائل میں سمجھوتا کرتے ہیں، دین سے دستبردار ہوتے ہیں، یہ سودا گھاٹے کا سودا ہے، نقصان کا سودا ہے. اور وہیں اگر ہم نے یہ سمجھ لیا ہے کہ دین و ایمان کے نام پر اسلام نے ہمیں صرف جان لوٹا دینے، اپنے آپ کو مٹا دینے کا حکم دیا ہے،
امکانات جو موجود ہیں ان کو استعمال کرنے سے پیچھے رہ جائیں تو ہمیں یہ بھی ماننا چاہیے کہ دین کی ہماری سمجھ ناقص ہے، ہم نے دین کو صحیح ڈھنگ سے سمجھا نہیں ہے. اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو اس بات کا حکم دیا ہے کہ ہم اور آپ اپنی جان و مال کی، عزت و آبرو کی، اپنی چیزوں کی، اپنے حقوق کی، اپنے مسائل کی حفاظت کرنے کی بھی فکر کریں، اپنے دین و ایمان اور اپنی پہچان اور اپنے ایمان اور عقیدے کی حفاظت کی بھی فکر کریں. اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو یہ دونوں باتیں سکھائی ہیں. آپ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھ کر دیکھیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 23 سالہ جو نبوت والی زندگی گزری ہے، ان میں سے 13 سال اللہ کے نبی نے مکے میں گزارے. یہ خالص مشرکوں کے درمیان اللہ کے نبی کی زندگی گزری، یہاں مسلمانوں کی کوئی سننے والا نہیں تھا، بلکہ حد تو یہ تھی کہ کعبۃ اللہ جو کہ توحید کا مرکز ہے، اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے قائم ہونے والا پہلا زمین پر اللہ تعالیٰ کا گھر ہے، اس گھر میں ظالموں نے بت رکھ چھوڑے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کا اختیار نہیں چلتا تھا کہ ان بتوں کو نکال باہر کریں، ان کا بس نہیں چلتا تھا کہ ان بتوں سے اللہ تعالیٰ کے گھر کو پاک کریں، لیکن اس کے باوجود اسی کعبۃ اللہ کی طرف جس کی اصل توحید پر تھی، بعد میں وہاں پر بت رکھ دیے گئے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ 13 سال تک اسی کعبۃ اللہ کی طرف رخ کرتے ہوئے، اس لیے کہ اللہ کے نبی جب تک مکہ میں تھے قبلہ بیت المقدس کی طرف تھا جب نماز فرض ہوئی تھی، لیکن اس سے پہلے بھی جب عبادت ہوتی تھی تو کعبۃ اللہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سامنے رکھا کرتے تھے. اسی حالت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس گھر کی جو توحید پر اصل ہے اس کا اعتبار کرتے ہوئے یہاں عبادت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی. مدینہ ہجرت کر کے اللہ کے نبی آئے، ابتدا میں مدینہ میں مسلمانوں کی حکومت پوری نہیں تھی، وہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابتدا میں یہودیوں کے درمیان اور کچھ ابھی جو اسلام نہیں لائے عرب انصار میں جو ابھی شامل نہیں ہوئے تھے، ایسے کچھ مشرک عرب بھی باقی تھے، اور اللہ کے نبی کے مہاجر اور انصار صحابہ، یہ 3 قسم کے لوگوں کے درمیان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے کے ابتدائی سال گزارے. یہاں اللہ کے نبی نے مدینے والوں کے ساتھ معاہدہ بھی کیا، میثاق مدینہ کے نام پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایسا معاہدہ بھی کیا کہ جس میں اللہ کے نبی نے وہاں کے یہودیوں اور وہاں کے جو غیر مسلم عرب ابھی باقی تھے ان کے ساتھ آپ نے یہ معاہدہ کیا تھا کہ اگر مدینہ پہ کوئی باہر سے حملہ کرے گا، وہ کوئی بھی حملہ کرے، مل جل کر ہم مدینے کی طرف سے دفاع کریں گے، اس مدینے پر ہونے والی کسی بھی کاروائی کا دفاع کریں گے. اور پھر اللہ کے نبی کی زندگی کے آخری سال جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر عرب سارے ایمان لے آئے اور یہودی پورے مدینہ سے نکال باہر کر دیے گئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خالص مسلم ریاست میں پوری مکمل اسلامی شریعت کے نفاذ کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی گزاری. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے یہ الگ الگ مراحل ہمارے اور آپ کے سامنے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا یہ عملی نمونہ پیش کرتے ہیں کہ ایک طرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے علاقے کے غیر مسلموں سے، چاہے وہ مکہ کے بعض مشرکین ہو یا مدینہ آنے کے بعد ابتدا میں اہل کتاب کے ساتھ معاملہ ہو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کے حقوق کے یا مسلمانوں کے جان و مال کی حفاظت کے لیے جن سے بہتر تعلقات ہو سکتے تھے وہ بہتر تعلقات اللہ کے نبی نے قائم رکھے. بلکہ بعض اہل علم نے لکھا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آئے تو پہلے پہل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کوشش کرتے تھے جہاں تک ہو سکے اہل کتاب سے ہماری موافقت ہو، ان سے مخالفت نہ ہونے پائے، جہاں تک شریعت میں گنجائش نکلتی ہے وہاں تک ان کے ساتھ موافقت کا اظہار کیا جائے، شاید کہ اس کے ذریعے انہیں اسلام کی طرف مائل کر لیا جائے، اس طرح ان کو اسلام کی طرف لانے میں مدد ملے گی. ایک طرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں آپ کو یہ نمونہ ملے گا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شرعی حدود کے ضابطے میں رہتے ہوئے مشرکین سے تعلقات رکھے، مشرکین کے ساتھ آپ نے معاملات کیے، مشرکین کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہتر انداز سے برتاؤ کیا، جس کے نتیجے میں بعض مشرکین کا اور بعض یہودیوں کا مسلمانوں کے ساتھ بہتر سلوک رہا ایک مدت تک. لیکن دوسری طرف آپ ایک سچائی یہ بھی دیکھیں گے
کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے چاہے وہ مکہ کے ابتدائی دن ہو جب آپ اکیلے کھڑے ہوئے تھے، یا پھر مدینہ کے ابتدائی ایام ہو جب یہودیوں کے ساتھ میثاق مدینہ پہ معاہدہ ہوا تھا، یا پھر وہ مدینہ کے آخری ایام ہو جب خالص مسلم ریاست میں اللہ کے نبی رہتے تھے، ایک چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف رکھی، اور وہ بات یہ تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کے معاملے میں کہیں سمجھوتا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیاوی فائدے حاصل کرنے کے لیے، وقتی طور پر کسی کے ظلم و ستم سے نجات پانے کے لیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دین و ایمان کے معاملے میں، عقیدے کے معاملے میں، اللہ تعالیٰ کی توحید کے معاملے میں، اور اسلام اور کفر کے فرق کو بتانے کے معاملے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہیں سمجھوتا نہیں کیا. آپ کو پتہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب دعوت و تبلیغ کا کام شروع کیے تھے، مکہ کے لوگوں نے پہلے ستایا، مارا، گالی گلوچ کیا، پریشان کیا، لیکن جب ان کو لگا کہ زور و زبردستی سے آپ کو خاموش نہیں کیا جا سکتا، تو کچھ مشرکین مکہ یہ مطالبہ بھی لے کر اللہ کے نبی کے پاس پہنچے کہ اے محمد، ایک کام کیجئے، ایک دن ہم آپ کے معبود کی عبادت کر لیں گے، یعنی اللہ ہی کی عبادت کر لیں گے، ایک دن آپ ہمارے معبودوں کی عبادت کر لیں، ایک دن آپ ہمارے معبودوں کی عبادت کر لیں، ہم آپ کے معبودوں کی عبادت کر لیں گے، تو اس طرح کیا ہوگا، آپ خوش ہو جائیں گے کہ ہم نے آپ کے معبود کی عبادت کی، اور ہم خوش ہو جائیں گے کہ آپ نے ہمارے معبود کی عبادت کی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات جانتے تھے، مکہ میں صحابہ کی جان خطرے میں، مال خطرے میں، عزت و آبرو خطرے میں، ساری چیزیں خطرے میں ہیں، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن مجید کی آیتیں اتاری گئیں، ایک بار نہیں بار بار اتاری گئیں. سورہ کافرون اتاری گئی جس میں اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی سے کہا، قل، اے محمد آپ کہہ دیجئے، یا ایہا الکافرون، اے کافروں، لا اعبد ما تعبدون، تم جن کی عبادت کرتے ہو میں ان کی عبادت نہیں کروں گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کو یہ بھی کہہ دیا گیا، ولا انتم عابدون ما اعبد، اور نہ ہی تم اس کی عبادت کرنے والے ہو جس کی میں عبادت کرتا ہوں، یعنی جس طرح میں خالص اللہ کی توحید کو قائم رکھتے ہوئے صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا ہوں، تمہارا اللہ کی عبادت کرنا صرف اللہ کی عبادت کرنا نہیں ہے، تمہاری اللہ کی عبادت تمہارے شرک سے آزاد نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس معاملے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس پیغام کو مشرکین کو سناتے ہوئے کہا تھا، لکم دینکم ولی دین، دیکھو معاملات اپنی جگہ، لیکن دین کی اگر بات ہو تو تمہارا دین تمہارے ساتھ، ہمارا دین ہمارے ساتھ. میرے بھائیوں، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ایک سے زائد مقام پہ اس بات کا تذکرہ کیا، ودو لو تدہنو فیدہنون، یہ لوگ چاہتے ہیں کہ اگر آپ ذرا سا مداہنت دین کے معاملے میں، ذرا سمجھوتے کا معاملہ کریں تو وہ بھی سمجھوتے پہ آ جائیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا، ولا تطع کل حلاف مہین، اللہ کے نبی قسم کھا کر وعدہ کرنے والے کسی حقیر انسان کی آپ بات نہ مانیں، آپ توحید کے علم بردار ہیں، توحید کی تبلیغ کیا کریں. میرے بھائیو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے یہ دو نمونے دونوں ساتھ چلیں. مکے کے ابتدائی ایام سے آپ نے اپنی توحید کو بہت ہی واضح رکھا، آپ نے توحید کے سلسلے میں سمجھوتا نہیں کیا، اسلام اور کفر کے فرق کو واضح رکھا، لیکن ساتھ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حسب امکان جتنا کچھ ممکن تھا سماج کے لوگوں سے بہتر تعلقات قائم رکھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مطعم ابن عدی کا سہارا لیا، جب طائف اللہ کے نبی گئے تھے واپس لوٹ کر آئے، مکے میں آپ داخل ہونا چاہتے ہیں، عربوں کے رواج کے مطابق کسی بڑے سردار کی پناہ میں آئے بغیر مکہ میں داخل ہونا اپنی جان کو خطرے میں ڈالنا تھا. اللہ کے نبی نے مطعم ابن عدی کو بلایا، کہا کہ اے مطعم، تیری پناہ میں، تیرے نگرانی میں میں داخل ہونا چاہتا ہوں. مطعم ابن عدی اپنے گھر کے نوجوانوں کے ساتھ نکلا، کعبۃ اللہ کا طواف کیا، ہتھیار باندھے ہوئے، اور اس نے اعلان کیا کہ محمد میرے جناح پناہ میں، میرے سہارے داخل ہو رہے ہیں، اگر کوئی محمد کو ہاتھ لگاتا ہے تو گویا وہ مجھے ہاتھ لگاتا ہے، محمد کے خلاف آواز اٹھانا گویا میرے خلاف آواز اٹھانا ہو جائے گا. مکہ کے مشرکوں کو اس مشرک مطعم ابن عدی نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طرفدار بن کر دھمکایا تھا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کے یہ دو پہلو ہیں بھائیوں.
یہ دونوں اللہ کے نبی نے ساتھ ساتھ نبھائے ہیں. ایک طرف آپ نے جان و مال کی, لوگوں کی نہیں خود اپنی بھی جان و مال کی یا اپنے حقوق کی حفاظت کے لیے سماج میں جو کچھ امکانات ہوتے ہیں ان کا سہارا لیا بھی, اور دوسری طرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حقیقت کو بھی باقی رکھا کہ آپ توحید کے علم بردار ہیں. بھائیو, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا یہ اسوہ, یہ نمونہ میرے اور آپ کے سامنے یہ بات رکھتا ہے کہ آج جب ملک کے ان حالات سے ہم اور آپ گزر رہے ہیں, اسلام یہ نہیں کہتا کہ ہم اور آپ اپنی جان و مال کی فکر سے آزاد ہو جائیں, کہتے ہیں اللہ کے حوالے کر کے بیٹھ جائیں, کوئی حرکت نہ کریں. اسلام نے ہم اور آپ کو یہ نہیں سکھایا. اسلام نے جو بات سکھائی ہے وہ یہ کہ دیکھو, تمہیں جان و مال کی حفاظت کی فکر کرنی ہے, اپنے حقوق کی فکر کرنی ہے, لیکن ساتھ میں تمہیں یہ بھی فکر کرنی ہے کہ تمہیں اپنی حقیقت یاد رہنی چاہیے. تم اللہ تعالیٰ کے بندے ہو, اللہ تعالیٰ کی توحید پر قائم رہو گے. نہ صرف یہ کہ توحید پر قائم رہو گے بلکہ اس دنیا کے سامنے توحید کے مبلغ بن کر جیو گے. آج ہم اور آپ جس ماحول سے گزر رہے ہیں, اس ماحول میں ایک عجیب صورتحال ہے. لوگ افراط و تفرید کا شکار ہیں. ایک طرف کچھ لوگ وہ ہیں جو توحید والا ہونے کا مطلب یہ سمجھتے ہیں کہ کافروں سے کسی بھی قسم کا, غیر مسلموں سے کسی بھی قسم کا, مشرکوں سے کسی بھی قسم کا تعلق نہ رکھا جائے, کسی بھی قسم کا ان کے ساتھ معاملہ نہ کیا جائے, اور جو شرعی حدود کے اندر ہماری تائید کر سکتے ہیں, ہمارا ساتھ دے سکتے ہیں, بلکہ ساتھ دے رہے ہیں, ہم سے آگے بڑھ کر بول رہے ہیں, کچھ لوگوں کو لگتا ہے کہ یہ تعلقات بھی اسلام میں جائز نہیں ہے. ایسے کچھ لوگ جو دنیا میں یہ کہہ رہے ہیں, آج بھی لکھتے ہیں, پوچھتے ہیں, گفتگو کرتے ہیں, تبصرے کرتے ہیں, کمنٹ پاس کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ مسلمان اور کافر کا کیا تعلق ہے, مسلمان کبھی کافر سے کوئی تعلق رکھ نہیں سکتا, مسلمان کا کبھی کسی کافر سے اچھا تعلق ہو ہی نہیں سکتا, کافر کافر ہے, مسلمان مسلمان ہے, اور اس کا مطلب یہ کہ ان دونوں کے درمیان کوئی معاملہ نہیں ہو سکتا. ایسے لوگوں کو ایک بات یہ سمجھنی چاہیے کہ اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو کچھ ضابطے دیے ہیں. ہم کسی بھی معاشرے کے اندر اگر جیتے ہیں, اللہ تبارک و تعالی نے وہاں کے حالات کے مطابق دین پر عمل کرنے کی جو ذمہ داری ہم پر رکھی ہے, اللہ تعالی نے اس کے اندر فرق رکھا ہے. فَاتَّقُوا اللَّهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ, تمہارے لیے جتنا ممکن ہو اتنا اللہ تعالی کا تقوی اختیار کرو, ساتھ میں سماج کے ساتھ, لوگوں کے ساتھ اگر بہتر تعلقات قائم رہ سکتے ہیں تو قائم رکھنا بھی یہ آپ کی ذمہ داری ہے. لیکن اگر وہی سماج کے کچھ لوگ آپ کے دین و ایمان کے دشمن ہو جائیں, تو جو دین کے دشمن ہو جائیں ان سے تمہاری دوستی نہیں ہونی چاہیے, جو دین کی وجہ سے تمہیں گھر سے باہر نکالنے کی بات کریں ان سے تمہاری محبت کا تعلق نہیں ہونا چاہیے. لیکن وہ جو تمہیں تمہارے دین کی وجہ سے نکال باہر نہ کریں, جو تمہارے خلاف دشمنوں کی مدد نہ کریں, وہ کافر بھی ہیں, تو ان کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا اسلام تمہیں حکم دیتا ہے, اسلام تمہیں اس کی تعلیم دیتا ہے, اسلام کہتا ہے ان کے ساتھ انصاف کے ساتھ معاملہ کرو. سورہ ممتحنہ کی جو آیتیں میں نے آپ کے سامنے پڑھی, دو آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے سارا معاملہ صاف کر دیا. اللہ نے فرمایا, لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم ان تبروهم وتقسطوا اليهم, جن لوگوں نے تمہیں اپنے گھروں سے نہیں نکالا اور جو تم سے دین کی وجہ سے لڑے نہ ہو, ایسے غیر مسلموں کے ساتھ حسن سلوک کرو اور ایسے غیر مسلموں کے ساتھ تم انصاف کا معاملہ کرو, ایسا کرنے سے اللہ تعالیٰ تمہیں منع نہیں کرتا ہے. تعلقات کا یہ دائرہ جو حسن سلوک کے دائرے میں آتا ہے, بہتر انداز میں ایک دوسرے کے ساتھ معاملہ کرنے کی بات آتی ہے, اسلامی شریعت اس سے تمہیں منع نہیں کرتی ہے. ان اللہ یحب المقسطین, اللہ تعالیٰ تو انصاف کرنے والے لوگوں سے کو پسند کرتے ہیں, محبت کرتے ہیں. اللہ نے کہا انما ینہاکم اللہ, اللہ تعالیٰ تو تمہیں منع کرتا ہے کہ ایسے ظالم جنہوں نے تمہیں سے لڑائی کی دین کی خاطر تمہیں اپنے گھروں سے نکالا ہے اور تمہیں گھروں سے نکالنے کے معاملے میں مددگار بنتے رہے ہیں, ایسے لوگوں سے ان تولوہم, ایسے لوگوں سے تمہارا محبت کا رشتہ ہو, تمہارا دلی تعلق ان سے ہو جائے, اسلامی شریعت اس سے تمہیں منع کرتی ہے. اور اگر ایسا کوئی انسان ہے کہ ایسے ظالموں سے دلی تعلق رکھتا ہے, فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ, تو ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے ظالم قرار دیا ہے.
میرے بھائیو، اسلامی شریعت کا یہ ثابتہ میرے اور آپ کے سامنے بڑی واضح تعلیم رکھتا ہے کہ ہم اور آپ شریعت کے ضابطوں کا لحاظ رکھتے ہوئے اگر یہاں کے غیر مسلموں سے معاملہ کرتے ہیں، یہ شریعت اسلامیہ کے خلاف نہیں ہے. لہذا جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اسلام اور کفر کے فرق کا مطلب یہ ہے کہ مسلمان کسی بھی سماج اور معاشرے میں کھپ نہیں سکتا، رہ نہیں سکتا، حد تو یہ ہے کہ لوگوں نے یہاں تک کہنا شروع کر دیا ہے کہ مسلمانوں کو اب یہاں حقوق کا مطالبہ نہیں کرنا چاہیے، یہ ملک چھوڑ کر ہجرت کر جانا چاہیے. ایسے نادان، ایسے نہ سمجھ لوگ اگر امت کی رہنمائی کرنے یا امت کے سامنے اس قسم کی گفتگو کرنے پہ آئیں گے، یہ امت کا بیڑا دشمنوں سے پہلے خود غرق کر کے چھوڑیں گے. یاد رکھو میرے بھائیو، اسلامی شریعت نے کافروں سے مدد لینے یا کافروں کے ان معاملات میں تعاون لینے سے منع نہیں کیا ہے، اور ان کے ساتھ حسن سلوک، ایک تو ہماری ضرورت پر ان سے کام لینا، اور دوسری چیز اس سے بڑی ہے کہ ہم اپنی طرف سے پہل کریں اور ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں، اس سے اسلام نے ہمیں منع نہیں کیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی اسماء ابھی ایمان نہیں لائی تھی، ان کی بیٹی حضرت اسماء بنت ابی بکر ایمان لا چکی تھی، مدینہ میں موجود تھی حضرت ابو بکر صدیق کے ساتھ باپ اور بیٹی. حضرت ابو بکر کی بیوی جو اسماء ہیں، بیٹی کا نام بھی اسماء، ماں کا نام بھی اسماء، جو ماں اسماء ہیں وہ ابھی ایمان نہیں لائی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کرنے کے بعد مدینہ آئی حضرت اسماء بیٹی کے پاس. بیٹی کے پاس آئی تو حضرت اسماء کو اندازہ ہوا کہ یہ میری ماں ہے اور مجھ سے حسن سلوک کی توقع رکھتی ہے. یہ حسن سلوک کی توقع رکھتی ہے کہ میں شاید اس کے ساتھ بیٹی کی حیثیت سے اچھا معاملہ کروں گی. اس لیے حضرت اسماء اللہ کے نبی کے پاس آئیں، کہنے لگی کہ اللہ کے نبی، میری والدہ آئی ہیں اور وہ مجھ سے کچھ امید رکھتی ہوئی آئی ہیں. اتت راغبہ، وہ آئی ہیں تو کچھ نہ کچھ ان کے دل میں رغبت ہے. اللہ کے نبی، کیا میں ان کے ساتھ بہتر سلوک کروں؟ کیا ان کے ساتھ میں صلہ رحمی کا مظاہرہ کروں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، نعم صلی امکی، ہاں تم اپنی ماں کے ساتھ بہتر سلوک کرو. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، حالانکہ ماں بھی مشرکہ، ماں بھی کافرہ، ماں بھی غیر مسلم ہے، لیکن اس کے ساتھ بہتر سلوک کی بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی ہے. بھائیو، مثالیں سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں کئی ایک ہیں. جو آدمی آپ کا معاون ہو، قابل بھروسہ ہو، اس آدمی سے مدد لینا، اس طرح کہ آپ اپنے دین سے دستبردار نہ ہوں، اسلامی شریعت اس کی آپ کو اجازت دیتی ہے. آپ کو پتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو سفر ہجرت تھا، سفر ہجرت جو خطرناک سفر تھا جس میں جان کا دھوکا تھا، اس میں ایک غیر مسلم بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھی تھا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو راستہ بتانے کا کام کر رہا تھا. ابو بکر اللہ کے نبی کے ساتھ تیسرا انسان یہ غیر مسلم تھا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کر رہا تھا. اسلامی شریعت ہم اور آپ کو اس بات کی اجازت دیتی ہے کہ ہم اور آپ ان معاملات کے اندر اگر دین و ایمان سے سمجھوتا کیے بغیر معاملہ کرتے ہیں تو اس کو مدارات کہتے ہیں، اس کو رواداری کہتے ہیں. اور اسلامی شریعت کہتی ہے کہ رواداری جائز ہے. رواداری یہ ہے کہ آپ دنیاوی کسی فائدے کے لیے اپنی دنیا کی کسی چیز کی قربانی دیں، آپ دنیا میں کوئی بہتر معاملہ اس کے ساتھ کریں تاکہ دنیا آپ کی بھی اس کے ساتھ اچھی چلے. اسلامی شریعت اس بات کی ہم اور آپ کو حکم دیتی ہے. تو ایک طرف وہ لوگ ہیں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ اسلام اور کفر کا کوئی معاملہ نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ غیر مسلموں سے کوئی معاملہ نہیں ہونا چاہیے. وہ غلط ہیں، نا سمجھ ہیں، وہ شریعت اسلامیہ کی ان باریکیوں پر نظر نہیں رکھنے والے ہیں، اللہ کے نبی کی سیرت کے ان عملی نمونوں کو نظر انداز کرنے والے لوگ ہیں. لیکن میرے بھائیوں، دوسری طرف کچھ لوگ وہ بھی ہیں جنہوں نے یہ سمجھا ہوا ہے کہ جان و مال پہ اگر آفت آ جائے، چاہے دین ہاتھ سے جائے تو جائے، دین کی قربانی دینی پڑے تو دینی پڑے، اپنے آپ کو اس قدر زیادہ اس ملک کا وفادار بنانے پہ تلے ہوئے ہیں کہ پوجا پاٹھ میں بھی برابر کے شریک ہیں، غیر اللہ کا نام لے کر نعرے لگانے میں بھی شریک ہیں، اور غیر شرعی مناسبتوں میں ہاتھ سے ہاتھ جوڑے کھڑے ہونے کے لیے بھی تیار ہیں. یہ صورتحال اسلامی شریعت کے خلاف ہے. یاد رکھو میرے بھائیو، یہ لوگ، یہ جو دوسری قسم کے لوگ ہیں، ان کی سوچ یہ ہے، یہ اکثر و بیشتر یہ کہتے ہیں کہ پہلے جان بچے گی پھر دیکھیں گے دین و ایمان بچانے کی بات. یہ کہتے ہیں پہلے ہم جان بچا لیں، پہلے زمین پہ کھڑے ہو جائیں، پیروں کے نیچے سے زمین کھسک رہی ہے،
پہلے قدم جما لیں گے اس کے بعد دین و ایمان کی بات دیکھیں گے. مسلمان کی سوچ یہ نہیں ہوتی, وہ پہلے ایمان بچاتا ہے بعد میں جان بچانے کی فکر کرتا ہے, وہ عقیدے کے سہارے جیتا ہے دنیا کے مال و دولت کے سہارے بعد میں جیتا ہے. اول و آخر اصل اس کی پہچان ایمان کی وجہ سے. میرے بھائیو آج یہ جو صورتحال ہے اس کو ہمیں سمجھنا ہوگا. ہم یقیناً اپنے حقوق کا مطالبہ کریں, لیکن عجیب صورتحال ہے کہ یہاں کا عام غیر مسلم آپ سے یہ نہیں چاہتا کہ آپ اس کی تائید میں بات کریں. ہمارے پاس ایک بنیادی مسئلہ ہے کہ ہم میں سے ہر ایک کو اس ملک کا قانون یہ کہتا ہے کہ آپ مسلمان ہیں آپ پورے مسلمان باقی رہیں, کوئی غیر مسلم ہے قانون ان کا یہ کہتا ہے کہ تم اپنی جگہ پہ غیر مسلم رہو. کوئی کرسچن ہے, کوئی یہودی ہے, کوئی ملحد بے دین ہے, کوئی کسی اور مذہب کا ماننے والا, وہ یہ کہتا ہے یہاں کا قانون کہ تم اپنی اپنی پہچان رکھو. لیکن بنیادی معاملات جو یہاں رہنے کے ہیں, یہاں کے حقوق کے ہیں, ان میں ایک دوسرے کے معاون اور مددگار بنو. جب قانون خود آپ سے آپ کے دین سے دستبردار ہونے کا مطالبہ نہیں کرتا ہے تو یہ بڑھ بڑھ کر آگے بڑھ کے جانا, اپنے دین کے ساتھ سمجھوتا کرنا, عقیدے کے پر سمجھوتا کرنا, ایمان کے ساتھ سمجھوتا کرنا, پوجا پاٹھ میں بھی شریک ہو جانا, غیر اسلامی نعروں کے ساتھ بھی جڑ جانا, یہ کون سی ایسی دینداری ہے, کون سی ایسی سمجھداری ہے؟ میرے بھائیو میں نے جیسے کہا تھا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت نے ان دونوں معاملات میں ہماری مکمل رہنمائی کی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس سماج میں بھی رہے اس سماج کے لیے ایک احسان بن کر جیے. اس سماج کے لوگوں نے ہمیشہ آپ کو محسن کی نظر سے دیکھا, آپ نے سماج کے ساتھ اتنا بہتر تعلق رکھا, سماج کے ساتھ اتنا بہتر رشتہ رکھا کہ وہ دین و ایمان میں مخالف ہونے کے باوجود آپ کے بہتر سلوک کے گواہ تھے, آپ کو امین اور صادق کہتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کے معاملے میں سمجھوتا کبھی نہیں کیا. آپ نے یہ فرق واضح رکھا کہ جو دین میں لے کر آیا ہوں یہ حق ہے, میں اسی کی تبلیغ تمہیں کرتا ہوں, لیکن جہاں تک یہ ستائے جانے کا معاملہ ہے جہاں تک ممکن ہو بہتر تعلقات کے ذریعے معاشرے کے لوگوں کے ساتھ بہتر سلوک کے ذریعے معاشرے کے لوگوں کے ساتھ بہتر معاملہ کر کے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو سنبھالا. آپ کو پتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے توحید کی دعوت کی بنیاد پر مکہ کے مشرک لڑتے تھے, برا بھلا کہتے تھے, لیکن آپ کے حسن اخلاق کی بنیاد پر اپنی ساری امانتیں لا کر پورے مکہ میں آپ ہی کے پاس امین سمجھ کر آپ کے پاس رکھا کرتے تھے. یہ وہ نمونہ ہے جو ہمیں آج اس ملک کے اندر اپنانا ہے. بھائیوں یہ بات یاد رکھو, دین قربان کر کے تم دنیا بچا لے گئے تو تم سے بڑا خسارے کا سودا کوئی نہیں, اور دین کے نام پر اگر تم یہ سمجھو کہ تم جائز جو راستے وہ بھی اختیار نہ کرو تو تم سے زیادہ نا سمجھ بھی کوئی نہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نہ ہمیں یہ سکھایا نہ آپ نے ہمیں وہ سکھایا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی نمونہ پیش کیا, اور یہی نمونہ آپ کو حضرت ابوبکر صدیق کی سیرت میں نظر آئے گا. حضرت ابوبکر صدیق سماج میں جب تک رہے سماج کے لوگوں کے ساتھ بہتر معاملہ, سماج کے لوگوں کے حق میں نفع بخش بن کر جیتے رہے, سب کو فائدہ پہنچانے والے بن کر جیتے رہے. لیکن اسی سماج کے بعض لوگوں نے جب حضرت ابوبکر صدیق کو مسلمان ہونے کی وجہ سے ایمان والا ہونے کی وجہ سے ستایا, مکہ چھوڑ کر نکل گئے, حبشہ جانا چاہ رہے تھے, سرحد پر عرب کی سرحد پر عرب کا ایک سردار ابن دغنہ حضرت ابوبکر صدیق سے ملتا ہے. وہ جانتا ہے ابوبکر صدیق کون ہے, پوچھتا ہے ابوبکر کیا معاملہ ہے, کہا دیکھو میں اپنے رب کی عبادت کرتا ہوں, تمہاری قوم کو یہ برداشت نہیں ہے کہ میں اپنے رب کی عبادت کروں, جب وہ مجھے برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں تو ٹھیک ہے میں جا رہا ہوں, اللہ تعالیٰ کی سرزمین بڑی وسیع ہے. ابن دغنہ نے کیا کہا, ابن دغنہ نے ایک بات کہی اور وہ بات یہ تھی, کہا کہ یا ابابکر مثلک لا یخرج ولا یخرج, اے ابو بکر تم جیسا انسان نہ کوئی شہر چھوڑ سکتا ہے نہ کسی شہر سے نکالا جا سکتا ہے. وہ ایمان والا نہیں ہے, ابن دغنہ مشرک ہے, مشرک قبیلے کا سردار ہے, لیکن حضرت ابوبکر صدیق کو جانتا ہے کہ سماج کے حق میں یہ بڑے مفید انسان ہے. اس نے مثالیں دے دے کر کہا کہ تم تو وہ ہو جو بھوکوں کو کھلاتے ہو, تم تو وہ ہو جو بے سہاروں کا سہارا ہو, تم وہ ہو جو بیواؤں کا سہارا بنتے ہو. حضرت ابوبکر صدیق کی خوبیاں گناتا گیا اور کہتا گیا کہ تم جیسا انسان یہ سرزمین چھوڑ کر جائے یہ نہیں ہو سکتا. بھائیو حضرت ابوبکر صدیق کا نمونہ بھی آپ کے سامنے یہی ہے کہ آپ اپنے دین و ایمان کے معاملے میں واضح رہیے,
اس لیے کہ یہ آپ کی ذمہ داری ہے. آپ اور مجھ پر تو یہ ذمہ داری تھی اور ہے کہ ہم اور آپ یہاں توحید کے علمبردار بن کر کھڑے ہوتے, یہاں کی غیر مسلم قوم کو بتاتے اللہ کا دین کیا ہے. ہم نے پہلے کوتاہی کی, کما حق ہو ہم نے دین کی تبلیغ نہیں کی, اور آج یہ موقع ہے کہ ہم اس موقع پہ صاف لفظوں میں کہیں کہ دیکھو ہماری جان, ہمارا مال, ہماری عزت و آبرو کے سلسلے میں جو بھی حملہ ہوگا, جو بھی مسئلہ ہوگا, ہم سب مل کر اس پر کام کریں گے, اس لیے کہ یہ تمہارا بھی مسئلہ ہے, ہمارا بھی مسئلہ ہے, لیکن دین و ایمان کا جو مسئلہ ہے یہ بھی تمہارا اور ہمارا مسئلہ ہے کہ ہم سب ایک رب کے بندے ہیں, ہم سب کو ایک رب کی عبادت کرنی ہے. یہ پیغام صحیح انداز میں دینے کا بڑا اچھا موقع ہے میرے بھائیوں. بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں, جیسے میں نے کہا کہ پہلے زمین کے پیروں کے نیچے مضبوط ہو تو پھر دین و ایمان کی بات کریں گے. نہیں, یاد رکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دین کے اندر ایک عجیب خوبی اللہ تعالیٰ نے رکھی, اور وہ خوبی یہ ہے کہ یہ دین ایسے مشکل حالات میں زیادہ تیزی سے پھیلتا ہے, ایسے مشکل حالات میں لوگوں کی سمجھ میں زیادہ جلدی آتا ہے. آپ کو پتا ہے ماضی قریب میں امریکہ کے اندر ورلڈ ٹریڈ سینٹر پر جب حملہ ہوا, ساری دنیا میں اسلام اور مسلمانوں کو دہشت گرد اور دہشت گردی کا نام دیا جا رہا تھا. یو کے اندر, برطانیہ کے اندر سب سے تیزی سے لوگوں نے اسلام قبول کرنا ان دنوں شروع کیا تھا, سب سے زیادہ تیزی سے لوگوں نے اسلام قبول کرنا شروع کیا تھا. اور جب سروے کیا گیا کہ کیوں لوگ اس وقت اسلام اتنی تیزی سے قبول کر رہے ہیں, تو جو سب سے نمایاں سبب, کئی سبب آئے, ان میں سب سے زیادہ نمایاں جو سبب سامنے نظر آیا وہ یہ تھا کہ وہاں کے لوگوں کی ایک بڑی تعداد اسلام قبول کرنے والوں میں سے یہ جواب دیتی ہے کہ ہم نے یہ دیکھا کہ یہ مسلمان اتنے سخت حالات میں بھی اپنے دین سے دستبردار ہونے کے لیے تیار نہیں. یہی الزام اگر کرسچینٹی پہ لگا ہوتا تو ہم اپنے آپ کو کرسچن بولنا چھوڑ دیتے, یہی الزام اگر ہمارے مذہب پہ لگا ہوتا ہم اپنے آپ کو اپنے مذہب سے لا تعلق ظاہر کرتے, لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ مسلمان اتنے کٹھن وقت میں بھی اپنی دین اور ایمان سے جڑے ہوئے ہیں اور اس پر فخر محسوس کرتے ہیں. تو ہمیں معلوم ہوا کہ دین و ایمان کے معاملے میں مسلمان جتنے سچے ہیں دنیا میں کوئی اور اتنا سچا نہیں ہو سکتا. یہی ہمارے قبول اسلام کی وجہ بن گئی. میرے بھائیو آج ملک کے جو حالات ہیں, ان حالات میں اپنے آپ کو پوری طریقے سے ایک اچھا مسلمان بنا کر رکھو, لیکن شریعت اسلامیہ نے جن دائروں میں سماج کے لوگوں سے تعلقات, سماج کے لوگوں سے بہتر رشتے کی بات کی ہے, ان تمام معاملات کے اندر بہتر رشتہ قائم رکھو. یہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ ہے. میرے بھائیو ایک بات اور آپ کے سامنے میں کہنا چاہوں گا, بدقسمتی یہ ہے کہ اس وقت ملک کے جو حالات ہیں ان حالات میں ایک تصویر بڑی صاف ہے. یہاں ایک چھوٹا سا طبقہ ہے, اور بلا مبالغہ ایک چھوٹا سا طبقہ ہے جو مسلم دشمن ہے, وہ مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کے در پر ہے, اور بدقسمتی سے وہی برسر اقتدار ہے. لیکن وہی یہاں کے غیر مسلموں کی ایک بڑی تعداد ایسی ہے جو آج بھی مسلمانوں کے ساتھ کھڑی ہونے کے لیے تیار ہے. ایسے موقع پر سمجھداری یہ ہے کہ جو ساتھ آنا چاہتے ہیں ان کو ساتھ لے کر, جو مخالف ہیں انہیں سمجھانے, انہیں سبق سکھانے کی اور انہیں راہ راست پر لانے کی ہمیں کوشش کرنی چاہیے. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ایسے ماحول میں بھی کچھ ایسے لوگ, کچھ ایسی تنظیمیں, کچھ ایسے افراد لگے ہوئے ہیں جو آج بھی سارے سماج کو اپنا دشمن ہی بنانے پہ تلے ہوئے ہیں, سارے سماج کے خلاف اعلان جنگ کرنے پہ تلے ہوئے ہیں. میرے بھائیو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ سیرت نہیں تھی کہ جس آدمی نے آپ سے کھل کر آگے بڑھ کر دشمنی نہیں کی آپ اس کو بھی دشمن بنا لیں, اپنے طرز عمل سے دشمن بنا لیں. اسلامی شریعت نے آپ کو یہ نہیں سکھایا, یہ آپ کی ناسمجھی ہوگی اگر آپ نے سارے سماج کے خلاف اس قسم کی آواز اٹھائی, یہ اپنے پیر پہ کلہاڑی مارنے والی بات ہوگی. ضرورت کیا ہے بھائیو, دو چیزیں یاد رکھو, ایک چیز ہے مداہنت اور دوسری چیز ہے مدارات رواداری. مداہنت یہ ہے کہ اپنے دنیوی کسی فائدے کے لیے اپنے دین کی کسی چیز کی قربانی دو. اسلامی شریعت کہتی ہے کہ یہ تمہارے لیے حرام ہے. ودو لو تدہنو فیدہنون, وہ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ دین کی قربانی دیں تو وہ بھی قربانی دینے کے لیے تیار ہو جائیں گے, لیکن آپ کو ایسا نہیں کرنا ہے. اور دوسری چیز ہے رواداری مدارات, اور رواداری یہ ہے کہ دنیاوی فائدے ہی کی خاطر یا دین کے فائدے کی خاطر آپ اپنی دنیا کی قربانی دیں.
بہتر انداز سے بات کریں، بہتر انداز سے سلوک کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رواداری کی ایک مثال پیش فرمائی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں موجود تھے. مائی عائشہ صدیقہ کہتی ہیں کہ ایک آدمی آیا، دروازہ کھٹکھٹایا، اللہ کے نبی نے پوچھا کون، تو اس نے کہا میں فلاں ہوں. اللہ کے نبی نے کہا بئس اخو العشیرہ، یہ کتنا برا انسان ہے، سماج کا بڑا برا آدمی یہ ہے. پھر وہ آدمی اندر داخل ہوا اللہ کے نبی کی اجازت کے بعد، جب تک بیٹھا رہا اللہ کے نبی نے اچھے انداز سے بات کی، مسکرا کر اس سے بات کی، اچھے انداز کے ساتھ اس کا برتاؤ کیا، اور وہ واپس آدمی اپنی ضرورت پوری کرنے کے بعد چلا گیا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طرز عمل کہ پہلے آپ نے کہا سماج کا انتہائی برا آدمی ہے، لیکن ملا تو آپ نے بہت اچھے انداز سے سلوک کیا. یہ فرق دیکھ کر مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا کہ اللہ کے نبی یہ کیا ماجرا ہے، کیوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے جب اسے برا کہا تو سامنے بھی برا کہتے؟ لیکن اللہ کے نبی نے کہا کہ اے عائشہ مدا متا وجتنی فاحشہ، اے عائشہ کب تم نے مجھے بد اخلاق پایا ہے؟ اسلامی شریعت یہ کہتی ہے وہ برا ہے صحیح، لیکن ظاہری معاملات کے اندر جس سے آپ کے دین کا کوئی نقصان نہ ہو، آپ برے آدمی کے ساتھ بھی بہتر برتاؤ کریں. اللہ کے نبی کی سیرت نے آپ کو یہ سکھایا، وہ برا ہے، وہ مشرک ہے، وہ کافر ہے، وہ غلط ہے، لیکن اگر آپ کے بہتر سلوک سے آپ کے دین کا کوئی سمجھوتا نہیں ہو رہا ہے، اسلام کہتا ہے آپ کو بہتر سلوک کرنا چاہیے. امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے صحیح بخاری کے اندر اسی لیے باب مستقل بادہ ہے، باب مدارات الناس، کہ لوگوں کے ساتھ رواداری کا معاملہ کرنا یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا ایک حصہ ہے. بھائیو مجھے زیادہ کچھ نہیں کہنا ہے، بات کافی لمبی ہوئی، لیکن جو بات میں بتانا چاہ رہا تھا وہ یہ کہ جن حالات سے ہم گزر رہے ہیں یہ مشکل حالات ضرور ہیں، لیکن اسلامی شریعت ان حالات میں بھی ہماری رہنمائی کر رہی ہے. بجائے اس کے کہ منمانے طور پر کبھی مشرق میں کھڑے ہو کر سب کو برا کہیں، کبھی مغرب میں جا کھڑے ہو کر سب کے ساتھ چلنے کی بات کریں، اسلامی شریعت نے جو درمیانی راستہ بتایا ہے جس میں مدارات ہے، مداہنت نہیں ہے، رواداری ہے، دین کے ساتھ سمجھوتا نہیں ہے، جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کا خلاصہ اور نچوڑ ہے، اس چیز کو سامنے رکھتے ہوئے ہم اپنی زندگی کے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کریں. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو باتیں کہیں سنی گئی ہیں کہنے اور سننے سے زیادہ سمجھ کر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کے مسائل کو حل فرمائے. اللہ تعالیٰ جان و مال کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ ملک کا امن و امان باقی رکھے. اللہ تبارک و تعالیٰ پرسکون زندگیاں سب کو نصیب فرمائے، اور سب سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ ہم سب کے دین و ایمان کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں بصیرت والا بنائے، اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھدار بنائے، اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو اس کی طرف لوٹ کر آنے والے بندے بنائے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.